खुदावंद यीशु मसीह जिसका इख्तियार हवा और पानी मानते हैं, क्योंकि वो उनका खालिक है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। पिछले एक महीने के दौरान दो बड़े ही इंदोहनाक वाक़यात हुए। पहला वाक़या तो हमने कोई एक महीना पहले देखा कि जब डस्का से ताल्लुक़ रखने वाला एक ख़ानदान सवात सैर के लिए गया, और जब वो दरियाए सवात के बीच में खड़े थे, चूँकि पानी खुश्क था, तो फिर अचानक से वहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी आ गया, फ्लैश फ्लडिंग हुई, और कैमरे की आँख ने इस बात को महफूज कर लिया कि किस तरह से एक एक करके ख़ानदान के अफराद पानी में बहते चले गए। इस वाक़े ने पूरे पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में लोगों के दिलों को तोड़ दिया। और फिर पिछले हफ्ते में भी एक बड़ा ही खौफनाक हादसा हुआ कि जब बुनेर में फ्लैश फ्लडिंग हुई, बहुत सारी जानें उसमें चली गई, लोगों की अमलाक उसमें बह गई, लोगों की ज़िंदगी भर की पूंजी उसमें चली गई। लेकिन एक ख़ानदान का जो वाक़या था वो दिल को चीर देने वाला था। इस ख़ानदान में शादी थी और उनका बेटा जो बाहर के मुल्क से आ रहा था, ख़ानदान के बाज़ लोगों से लेने इस्लामाबाद आए थे, और पीछे से फ्लैश फ्लडिंग जब हुई तो इस ख़ानदान के 21 अफराद इस सैलाब में बह गए, और वो घर जिसमें शादी की खुशियाँ जारी थीं वहाँ पर सफ़े मातम बिछ गई। तो अब बाज़ लोग सवाल करते हैं कि पहले तो हमने ऐसा कभी नहीं सुना, तो ये फ्लैश फ्लडिंग क्या होती है और आजकल ही क्यों हो रही है? तो उस पर आज की वीडियो में हम गौर करेंगे और बाइबल मुक़द्दस में से इसके चंद हम जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो पहले हम इन टर्म्स को समझ लें कि ये टर्म्स जो मुख्तलिफ इस्तिलाहें इस्तेमाल होती हैं, इनका क्या मतलब है। कि फ्लैश फ्लडिंग का मतलब होता है कि जब अचानक से ही एक फ्लड की सूरत हाल पैदा हो जाए, यानी कि पहले आपको पता है कि सब कुछ नॉर्मल चल रहा है, लेकिन देखते ही देखते जब अब ये पानी इस तरह से चढ़ना शुरू हो जाए कि चीज़ें उसमें बह जाएं, तो इसको हम कहते हैं फ्लैश फ्लडिंग, यानी कि जो फौरी तौर पर सैलाब आ जाता है जिसकी कोई इत्तला नहीं दी जा सकती है। तो इसका जो सबब बताया जाता है वो क्लाउड बस्टिंग है, क्लाउड बस्ट बताया जाता है, जिसको उर्दू में कहा जाता है कि बादल फट गया। और जब आप इंटरनेट पे इसको ढूंढने की कोशिश करें तो जो तस्वीरें सामने आती हैं वो दरअसल ठीक नहीं है, वो जाली तस्वीरें होती हैं जिसमें दिखाया ये जाता है कि जैसे बादल बीच में से खुल गया हो और जो आबशार की तरह एक ही जगह पर पानी आ रहा है। तो ये बात दुरुस्त नहीं है, इस तरह से क्लाउड बस्ट नहीं होता है, बल्कि इसकी जो तारीफ होती है वो ये है कि अगर तकरीबन 25 किलोमीटर का जो एक एरिया है उसमें एक घंटे के दौरान 100 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश हो तो इसको कहा जाता है कि क्लाउड बस्ट हो गया है। इस बात को आप इस तरह से समझ सकते हैं कि अगर हल्की बारिश हो रही हो तो एक घंटे में जो बारिश होती है वो तकरीबन 3 मिलीमीटर होती है। अगर औसत रफ्तार से बारिश हो रही हो तो ये तकरीबन 5 मिलीमीटर होती है। और अगर तेज़ बारिश हो तो एक घंटे में तकरीबन औसतन कोई 12 मिलीमीटर बारिश होती है। और अगर तूफ़ानी बारिश की बात की जाए, जब आप कहते हैं कि तूफ़ानी बारिश है, बहुत ही तेज़ बारिश है, तो उस वक्त भी तकरीबन 15 से 18 मिलीमीटर बारिश होती है जब तूफ़ानी बारिश हो। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्लाउड बस्ट में क्या होता है कि एक घंटे में 25 किलोमीटर के एरिया में अगर 100 मिलीमीटर बारिश हो तो इसको हम कहते हैं क्लाउड बस्ट हो गया है। और अगर ऐसा हो तो आप समझ सकते हैं कि फिर फ्लैश फ्लडिंग का आना बनता है कि देखते ही देखते हम देखते हैं कि पानी चढ़ जाता है और चीज़ें उसमें बहना शुरू हो जाती हैं। अब बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि ये सारा कुछ अभी क्यों हो रहा है, पहले तो ऐसा नहीं होता था। तो पहली बात तो आपने ज़हन में रखनी है कि ऐसा नहीं है कि पहले नहीं होता रहा है, हर ज़माने में बहुत कुछ होता रहा है, लेकिन चूँकि हम सिर्फ अपने ही ज़माने से वाकिफ़ हैं तो इसलिए हमें बहुत सारी चीज़ें नज़र आती हैं। और फिर ज़ाहिर सोशल मीडिया का दौर है, कुछ भी कहीं पर होता है तो फटाफट हम उससे वाकिफ़ हो जाते हैं। लेकिन ये सारा कुछ पहले भी होता रहा है, लेकिन बहरहाल ये बात सच है कि अब इनकी शिद्दत में भी इजाफा हो गया है। तो उसकी क्या वजह है, तो आइए हम चाहेंगे कि बाइबल मुक़द्दस में से पहले तो इस बात को देखें, इस बात को जांचने की कोशिश करें कि खुदा ने दुनिया को किस तरह से बनाया है, ये किस तरह से काम करती है, और फिर हम बेहतर तौर पर इसका अंदाज़ा लगा सकेंगे। तो इस हवाले से जो पहली चीज़ हम पढ़ते हैं वो पैदाइश पहला बाब उसकी 28 आयत है, और वहाँ पर खुदा ताला इंसान को बरकत देते हैं, आदम और हवा को बरकत देते हैं और उनसे कहते हैं कि फलो और बढ़ो और ज़मीन को मामूर व महकूम करो। और यहाँ पर जो लफ्ज़
محکوم ہے, اس کا بعض لوگ مطلب غلط سمجھتے ہیں. لیکن جب بھی بائبل مقدس میں کسی کو کسی چیز پر اختیار دیا گیا تو اس کا مطلب ہوتا تھا کہ خدا نے اسے مختار بنایا ہے, کہ وہ اس کا مالک نہیں ہے. اس کا کام یہ ہے کہ وہ اس کو ٹھیک طرح سے مینیج کرے. اور بائبل مقدس میں آپ نے یاد رکھنا ہے کہ چاہے بادشاہ ہوتے تھے, چاہے کوئی بھی لیڈر ہو, اس کی ہمیشہ حیثیت یہ بتائی گئی کہ وہ خدا کے خادم کے طور پر ہے. جو بھی کام اس کے سپرد کیا گیا ہے, لوگ کیے گئے ہیں, اس نے حکومت نہیں جتانی ہے بلکہ ان کی خدمت کرنی ہے. اور دراصل جو لفظ منسٹر ہے, آج ہم منسٹر کو بڑی چیز سمجھتے ہیں, لیکن بائبل میں اس کا مطلب ہوتا ہے خادم. جیسے کہ منسٹری ہوتی ہے جس کا مطلب خدمت ہے, تو اسی طرح سے خدا نے انسان کو جب بنایا تو اسے اشرف المخلوقات بنایا, باقی ساری مخلوقات سے اشرف بنایا, بلند بنایا, اور اس کی ذمہ داری دی کہ اس نے اس زمین کا خیال رکھنا ہے. لیکن آج جب ہم دنیا پر نگاہ ڈالتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بجائے اس کے کہ انسان اس دنیا کا, اس زمین کا بہتر انتظام کرے, دراصل وہ اسے برباد کر رہا ہے. کوشش کر رہا ہے کہ جو بھی اس کو یہاں سے مل سکتا ہے, چاہے اس کی جو بھی قیمت ہو, وہ ایسا کرے. تو اس کی ایک مثال جس کا تعلق ہمارے اس موضوع سے ہے کہ اب دیکھیے کہ پہلے بہت زیادہ درخت ہوتے تھے, بہت زیادہ جنگل ہوتے تھے, لیکن پھر درختوں کے ان جنگلوں کو کاٹ کر وہاں سیمنٹ کے جنگل بنا دیے گئے. یعنی وہاں پر شہری بستیاں بنا دی گئیں, کالونیز بنا دی گئیں, سوسائٹیز بنا دی گئیں, اور اب وہاں پر سیمنٹ کی ہی سڑکیں ہیں, سیمنٹ کی ہی بلڈنگیں ہیں, جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ درجہ حرارت جو ہے وہ زیادہ ہو رہا ہے, جس کا گہرا تعلق جو ہے وہ ان بارشوں کے ساتھ ہے. اب بعض لوگ کہیں گے کہ ظاہر ہے یہ بھی انسان کی ضرورت ہے, یہ کالونیز کا بننا ان سبھی کا, یہ بات بالکل درست ہے. لیکن آپ اس کو اس طرح سے دیکھیے کہ اگر ایک شخص ہے جو کہ اپنی ایک دکان بناتا ہے, کریانے کی دکان بناتا ہے, کوئی سٹور بناتا ہے جہاں پر لوگ آ کے چیزیں خریدتے ہیں, اور وہ اس میں سامان ڈالتا ہے, اس کے بعد وہ سامان بکنا شروع ہو جاتا ہے. لیکن وہ شخص سامان بیچتا تو ہے لیکن اپنی دکان میں نیا سامان نہیں رکھتا ہے, تو کچھ عرصے بعد وہ دکان خالی ہو جائے گی چونکہ اس میں مزید سامان نہیں ڈالا گیا. تو اسی لیے اگر انسان نے یہ سارا کچھ کیا ہے, یہ سارے جنگل کاٹے ہیں, تو لازم تھا کہ نئے جنگل لگائے جاتے, نئی جگہوں پر درخت لگائے جاتے, خالی جگہوں پر ایسا کیا جاتا. لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں کیا گیا ہے, بلکہ اس کے جتنے وسائل ہیں وہ استعمال تو کیے, لیکن پھر مزید وسائل اس میں نہیں ڈالے گئے ہیں. تو اس طرح سے انسان ایک اچھا مختار ثابت نہیں ہو رہا ہے. اسی طرح سے پیدائش 2 باب اس کی 11 سے 14 آیت میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا نے جب باغ عدن بنایا تو وہاں پر 4 ندیاں تھیں جو اسے سیراب کرتی تھیں. تو اب سوال یہ ہے کہ یہ ندیاں جو ہے آتی کہاں سے ہیں؟ اور آپ اس بات کو جانتے ہوں گے کہ خدا نے اس دنیا کا نظام ایسا بنایا ہے کہ ہمارا جو نارتھ پول ہے, ساؤتھ پول ہے, جس کو قطب جنوبی اور قطب شمالی کہتے ہیں, وہاں پر برف رہتی ہے تاکہ اس دنیا کا جو ٹیمپریچر ہے وہ ٹھیک رہے. اسی طرح سے جو مختلف ملکوں میں, مختلف علاقوں میں اونچے پہاڑ ہیں, ان پر بھی برف رہتی ہے. جب سردیاں آتی ہیں برف پڑتی ہے, تو اس طرح سے ماحول بھی ٹھنڈا رہتا ہے. اور پھر جب تھوڑا گرمائش ہوتی ہے, موسم بدلتا ہے, تو یہ برف پگھلنا شروع ہوتی ہے, جس کے سبب سے یہ پانی جو ہے وہ ندی نالوں کی صورت اختیار کر دیتا ہے, دریاؤں کی صورت اختیار کر دیتا ہے. تو ہم نسل انسانی کو ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے خدا کے اس نظام کے ساتھ بھی چھیڑ چھاڑ کی ہے. ابھی مثال کے طور پر ہم سوات اور باقی جگہوں پر دیکھتے ہیں, یہ جو سیاحتی مقامات ہیں, کہ یہاں پر جو دریا ہیں ان کے بالکل کنارے, بلکہ دریاؤں کے اندر انہوں نے ہوٹل بنا دیے ہیں. ریور سائڈ پہ, نہ صرف ریور سائڈ بلکہ اس کے اندر ہی لے گئے ہیں, وہاں پر انہوں نے اپنے لیے ریسٹورنٹس بنائے. اور اس طرح سے خدا کا بنایا ہوا جو نظام ہے, پانی بہنے کا نظام ہے, کہ جو پانی اوپر پہاڑوں سے آنا ہے, اس نے کہیں تو جانا ہے, اس کا راستہ روک دیا گیا ہے. اور جیسا آپ جانتے ہیں, نہ تو آگ کو کوئی روک سکتا ہے نہ پانی کو. اور اب جب ایسا ہوتا ہے کہ بارش ہوتی ہے اور پانی آتا ہے, تو وہ پھر ہر چیز کو بہا کر لے جاتا ہے. کیونکہ جب بھی ہم انسان ہوتے ہوئے خدا کے بنائے ہوئے نظام کے ساتھ چھیڑخانی کرتے ہیں, تو ہمیشہ اس کا رزلٹ کچھ برا ہی آتا ہے. اور پھر تیسری جو اہم چیز ہے, وہ زمین پر خدا نے درخت لگائے. جیسا آپ جانتے ہیں کہ سب سے پہلے خدا نے باغ عدن ہی بنایا, اور باغ کا مطلب ہوتا ہے یہاں پہ درخت. تو اس زمین کے لیے درخت انتہائی ضروری ہے. اور پھر درختوں کا بڑا رول ہے کلائمیٹ کو کنٹرول کرنے میں بھی. اور ہم
دیکھتے ہیں کہ جب حدت دنیا کی بڑھ رہی ہے، زمین کی جو حرارت ہے وہ زیادہ ہو رہی ہے، تو اس سے ہوتا یہ ہے کہ زیادہ بخارات بنتے ہیں، ویپرائزیشن زیادہ ہوتی ہے، اور جب ویپرائزیشن زیادہ ہوتی ہے تو ظاہر سے کلاؤڈز بنتے ہیں، بادل بنتے ہیں، اور پھر وہی بادل جو ہے وہ بارش بن کر برستے ہیں۔ تو ظاہر ہے جس قدر زیادہ ویپرز ہوں گے، جس قدر بخارات زیادہ ہوں گے، اسی قدر پھر بارش بھی زیادہ ہوگی۔ تو اس طرح سے میرے عزیزو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کہتے تو ہیں کہ یہ قدرتی آفات ہیں، لیکن ہم نے یاد رکھنا ہے کہ ساری قدرتی آفات قدرتی نہیں ہیں، بلکہ انسان کا اس میں بڑا عمل دخل ہے۔ تو ہماری دعا ہے کہ بہت ساری زندگیاں جو کہ اس پانی کی نظر ہوئی ہیں، خدا تعالیٰ ان کے گھرانوں کو فضل دے کہ وہ تسلی پا سکیں، اور باقی لوگوں کو، ہم سبھی کو فضل دے کہ ہم اس دنیا کو بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ تھنک ببلیکلی، لیو پرپسفلی، ہیو اے ویری گڈ ڈے۔